जी नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज जो कुछ पॉजिटिव डेवलपमेंट जो इस खत्े में हो रही है उसी हवाले से बात करेंगे, और वो है अमेरिका और तालिबान यानी अफ़गान अमारत इस्लामी के दरमियान बढ़ते हुए ताल्लुकात और तालिबान की वो ओपननेस के अमेरिका के साथ ताल्लुकात को रीसेट करने के हवाले से मेरे ख़्याल में एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। और इसी हवाले से रिसेंटली जो वज़ारत ख़ारिजा के अहम शख्सियत है कहर बलखे, उसने जो बात की थी उसी हवाले से बात करेंगे कि वो कौन सा चैप्टर वो जो है वो ओपन करना चाह रहे हैं, इसी पे बात करेंगे। दूसरा जो अहम मौजू है वो है पाकिस्तान के साथ। हम देख रहे हैं कि गुज़िश्ता तकरीबन हफ्ते दो हफ्ते से वो नया जो रीसेट करने की बात हो रही थी कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात को रीसेट करने, उस पे कौन कौन से जो है ना डेवलपमेंट या एडवांस हो चुके हैं उस पर। और आइंदा चंद दिन में पाकिस्तान की एक बड़ी डेलीगेशन अफ़गानिस्तान ने जाना है या अफ़गानिस्तान से एक बड़ी डेलीगेशन ने पाकिस्तान आना है, और किन किन मौज़ूआत पे बात करनी है इस पे बात करेंगे। पहली बात तो है वो गुज़िश्ता रोज़ अफ़गानिस्तान वज़ारत ख़ारिजा के जो अहम शख्सियत है बलखे साहब, उसने जो बात की उसने बड़ी क्लियर कट अमेरिका को एक इंटरव्यू में ये पैगाम दिया, और अफ़गान अमारत इस्लामी की जो पॉलिसी है उनको बिल्कुल बड़े तरीके से आर्टिकुलेट किया, विदाउट एनी इमोशनल या वो जो वर्बॉसिटी होती है या वो टिपिकल एक अफ़गान जो एक वो जो कहते हैं ना एक वेक्टर के तौर पर जब प्रेजेंट करते हैं अपने आप को, बड़ी प्रोफेशनल तरीके से उसने कहा कि देखिए हम चाहते हैं कि अमेरिका के साथ ताल्लुकात का एक नया बाब खोले। ये पिछले जो 20 साल का था ये जंग लड़ाई और मतलब एक डिस्ट्रक्शन का बाब था, इसको हम बंद करना चाहते हैं। तो मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ी अमेरिका के लिए अफ़गान तालिबान की तरफ से एक बहुत बड़ी ऑफ़र है कि वो कहते हैं कि वो 20 साला चैप्टर लेट्स कम, और वो 20 साला चैप्टर जो है वो बंद करना चाह रहे हैं, नया चैप्टर खोलना चाह रहे हैं मुस्तक़बिल के लिए, जो अमन की खातिर कोऑपरेशन हो, एक दूसरे के साथ तरक्की की खातिर जो है ना कोऑपरेशन हो। उसने एक बात बताई कि हम समझते हैं यानी अमारत इस्लामी या अफ़गान गवर्नमेंट समझती है कि पुरअमन अफ़गानिस्तान, तरक्यात याफ्ता अफ़गानिस्तान जो है वो अमेरिका की सबसे ज़्यादा मफाद में हो सकता है। तो ये एक अच्छी डेवलपमेंट है। और उनसे जब सवाल किया गया मुख्तलिफ जो कंटेंशस इशूज़ है, बुनियादी जो एक मसला आ रहा है वो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन का वो है उसका जो हथियारों की वापसी है, उसी हवाले से ये एक बहुत बड़ा इशू बनेगा। और ये लेकिन बलखे साहब ने जो बात की कि देखिए ये सारी चीज़ें जो हैं इस पे बात हो सकती है, ख़वातीन की तालीम के हवाले से इंटरनल हमारे मसाइल है, सिक्योरिटी पे कोऑपरेशन के हवाले से ख़ासकर अभी जो ये TTP का बताया जा रहा है अमेरिका के लिए थ्रेट है, IS के थ्रेट है या अलकायदा थ्रेट है। तो कहते हैं कि वंस एक दूसरे के साथ हम बैठ जाए तो उससे बात हो सकती है, लेकिन पहला जो हमारा जो शर्त समझ ले या हमारी जो कंडीशन समझ ले वो ये है कि पहले लेट्स इंगेज, बैठ के बात करना शुरू कर देते हैं तो जितने मसाइल है उस पर बात हो सकती है। अभी अगर ट्रंप साहब ये कह रहे हैं कि जी मुझे असलहा वापस करो और मैं आप लोगों के जो एसेट्स जो फ्रीज हो चुके हैं उनको मैं वापस करूंगा, तो कहते हैं ये हवा में बातें नहीं हो सकती। हमारा डिमांड है, अफ़गान तालिबान की डिमांड कहते वो ये है कि जिस तरह हमने बाकी 40 ममालिक में हमारे जो कॉन्सुलेट्स और एम्बेसीज इस वक्त फंक्शनल है, काम कर रहे हैं, तो हम चाहते हैं कि वाशिंगटन में भी हमारे एम्बेसी काम शुरू करे, न्यूयॉर्क में जो हमारी कॉन्सुलेट है वो भी ओपन हो जाए, इस तरह दीगर इलाकों में। और कहते हैं अमेरिका, हमें कोई इतराज़ नहीं कि अगर अमेरिका आके अपनी एम्बेसी या कॉन्सुलेट्स वगैरह का जो है वो यहाँ पे आगाज़ करना चाहते हैं, दोबारा फंक्शनल करना चाहते हैं। ये एक और जो अफ़गान तालिबान के हाथ में बहुत कुछ है जो वो अमेरिका को लीवर कर सकते हैं, मतलब ये अमेरिका को अट्रैक्ट कर सकते हैं।
ایک تو یہ جو افغانستان میں اس وقت جو بات چل رہی ہے وہ معدنیات کے حوالے سے، ریئر ارتھ مٹیریل جو ہے، لیتھیم ہے، کاپر ہے، مطلب ہے کہ ایسے معدنیات سے بھرا پڑا ہے جو ابھی تک ان ایکسپلورڈ ہے، ابھی تک کسی نے اس کو ایکسپلور نہیں کیا ہے، اور انتہائی قیمتی ہے، مطلب دنیا میں اس وقت اس کی ڈیمانڈ ہائی ہے۔ تو افغان طالبان نے کہا کہ بزنس کے لیے ہم اوپن ہیں کسی کے ساتھ بھی۔ اسی طرح چین کا جو انگریس ہے اس وقت افغانستان میں، اسپیشلی چین انویسٹمنٹ بھی بہت زیادہ کر رہی ہے معدنیات وغیرہ میں، تو اگر امریکہ آنا چاہے تو اس سے مطلب یہ ہے کہ چین کو یہ تو نہیں کہا، لیکن ہو سکتا ہے کہ چین کی جو بڑھتی ہوئی انفلوئنس ہے جو امریکہ کے لیے ایک درد سر ہے اس خطے میں، تو اس کو کس طرح وہ امریکہ انگیج کرے، تب ان چیزوں پہ بات ہو جائے گی۔ اسی طرح ایران کے ساتھ اگر ہے، اسی طرح باگرام ایئر بیس پہ جو بات ہو رہی ہے، تو بلخیز صاحب کی یہ بات بالکل کہ جب ایک دفعہ ہم انگیج ہو جاتے ہیں تو پھر وی کین ٹاک، کہتے ہیں ہر ایک مسئلہ جو انڈر دا سن ہے ان پہ بات ہو سکتی ہے، لیکن اس کے لیے شرط یہی ہے کہ پہلے لیٹس بگن دا ٹاک، آئے ایک نئے چیپٹر کا آغاز کرتے ہیں، پرانے چیپٹر کو کتاب سمیت بند کر دیتے ہیں، کیونکہ وہ اتنا اچھا نہیں تھا، وہ جھگڑوں والا تھا، لڑائیوں والا تھا، ظلم والا تھا، تباہی والا تھا، تو اس سے ابھی ایک سٹیپ آگے جانا چاہیے۔ یہ افغان طالبان کی آفر ہے امریکہ کے لیے کہ ہم تیار ہیں، ہم ریڈی ہے، آپ آگے آئیں، اور بزنس کرنا چاہ رہے ہیں، ڈیل کرنا چاہ رہے ہیں، ہمارے ساتھ چلنا چاہ رہے ہیں ایک پرامن افغانستان کے قیام میں، ایک ترقی یافتہ افغانستان کے قیام میں۔ یہ سینکشنز کی سیاست ختم کرے، یہ فریزنگ ان فریزنگ کی سیاست ختم کرے، یہ جو بلیک لسٹ والی سیاست ہے اس کو ختم کرے۔ اب 20 سال ہم لڑائی میں رہیں، آگے آ کے دوستی کرتے۔ تو یہ افغان طالبان کا میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا آفر ہے امریکہ کے لیے۔ دا سیم وین پاکستان کے لیے بھی ہے۔ جس طرح میں نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ یہ جو تقریباً سال 1.5 سال کا جو ٹینشن رہا، اس نے افغان طالبان کو نقصان زیادہ دیا ہے، افغانستان کو نقصان زیادہ دیا ہے۔ پاکستان جو ہے وہ جسٹ لائک افغانستان فار دا طالبان اور میجارٹی آف افغانس کے لیے پاکستان اور افغانستان میں کوئی فرق نہیں ہے۔ مسائل ایک دو نیگیٹیوز ہے۔ ابھی پاکستان سائڈ پہ اگر دیکھیں تو یہ ریفیوجیز کا مسئلہ ہے جو کہ ایریٹنٹ ہے، اریٹیٹ کرتی ہے کابل کو یا افغان گورنمنٹ کو۔ پاکستان سائڈ پہ دیکھیں تو ایک ہی مسئلہ ہے، اور وہ ہے BLA کا یا TTP کا، جو کہ ٹینشنز کریٹ کرتی ہے، دونوں ملکوں کے تعلقات کو اریٹیٹ کرتی ہے۔ ابھی جب صادق خان صاحب گئے تھے تو میرے خیال میں دونوں مسئلوں پہ بات ہو گئی ہے، BLA کے حوالے سے بھی، TTP کے حوالے سے بھی، اور اسی لیے وہ جو نئی سیکیورٹی کے حوالے سے یا TTP کے حوالے سے، بارڈر ایشوز کے حوالے سے جو افغان طالبان نے جو ٹیم بنائی ہے ملا قیوم ذاکر صاحب کی سربراہی میں، تو اس سے بھی امیدیں ہیں کہ جو ہی ابھی ختم ہو گیا تو ابھی رابطہ ہوگا اسلام آباد میں، کابل میں آنا جانا شروع ہو جائے گا، تو یہ مسائل حل ہو سکتے۔ باقی جو کامنلٹیز بہت زیادہ ہے اس وقت افغانستان کے لیے، نیئرسٹ سب سے بڑا مارکیٹ جو ہے وہ اگر کوئلے کے لیے ہے تو پاکستان ہے، اگر سبزیوں کے لیے ہے تو پاکستان ہے، اگر فروٹ کے لیے ہے تو پاکستان ہے، اگر دیگر اشیاء کے لیے، خوراک کے لیے ہے تو وہ پاکستان ہے۔ اسی طرح پاکستان سے چیزیں جو کنسٹرکشن میٹیریل ہے وہ باقی ملکوں کے بنسبت بہت زیادہ مطلب ہے کہ کم خرچ پہ وہ افغانستان میں اس وقت ریکنسٹرکشن شروع ہونی ہے، آبادی بڑھنی ہے، نئی آبادیاں ہونی ہے، دنیا نے ڈیفینیٹلی آنا ہوگا۔ ابھی اگر امریکہ انگیج ہو گیا تو ظاہری بات ہے افغانستان کو ریکنسٹرکشن کے لیے کچھ نہ کچھ تو چاہیے، اور یہ انٹرنیشنل کمیونٹی کی رسپانسبلٹی بھی ہے کہ افغانستان کو تباہ بھی ان لوگوں نے کیا ہے، ان کی مورل رسپانسبلٹی ہے کہ بنائے بھی اس کو۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے ساتھ ابھی جو ری سیٹنگ ہو رہی ہے، اور طالبان نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ ہمارے تعلقات کی نوعیت کچھ اور ہے، یہ کسی بھی صورت وہ کمپرومائز نہیں کر سکتے، اور افغانستان کے لیے میرے خیال میں جس طرح پاکستان کے لیے سب سے اہم ملک وہ افغانستان ہے۔ افغانستان میں امن، پاکستان میں امن، افغانستان میں اسٹیبلٹی، پاکستان میں اسٹیبلٹی، اسی طرح پاکستان وائس ورثہ ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر دونوں سائڈ سے، پاکستان سائڈ سے اور اگر امریکہ سائڈ سے
کچھ اس طرح یہ جو آفر آئی ہے طالبان کی طرف سے امریکہ کو اور پاکستان کے ساتھ جو انگیج کرنا چاہ رہے ہیں ٹرانزٹ کے حوالے سے، ٹرانزٹ ٹریڈ کے حوالے سے، بائی لیٹرل ٹریڈ کے حوالے سے، انٹرنیشنل ٹریڈ کے حوالے سے، تو اس سے خطے میں نہ صرف امن قائم ہو سکتے ہیں بلکہ اکنامک ایکٹیویٹیز جنریٹ ہو سکتی ہیں۔ تو ظاہری بات ہے جب اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ ہوتی ہے، لوگوں کے پاس پیسہ آ جاتے، تو پھر یہ جھگڑے جو ہے نا آٹومیٹیکلی ختم ہو جائیں گے۔